جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। और मेरे चेहरे की मुस्कुराहट देख के आपको पता चल गया होगा, सबसे ज़्यादा खुशी का ये टाइम होता है जब मैं दुआओं की साथ आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और मज़ा क्यों आता है? वो इसलिए आता है कि लालच ये होता है, आप सब लोग जब अपने लिए मांगते हैं, ये फीडबैक मुझे मिलता है और ये मेरा मान है आप लोगों पे कि आप मेरे लिए भी मांगते हैं, ये मुझे पता है। तो ये इसी कॉन्फिडेंस के साथ शायद हर महीने जो मैं आपके ज़िम्मे लगती हूँ ना, तो शायद ये आपकी मांगी हुई दुआएं हैं कि मैं आपको यहाँ वन पीस में बैठी हुई मिल जाती हूँ। वरना जितनी मुश्किल मेरी ज़िंदगी है, जितनी मुश्किल मेरे हालात हैं, मतलब मैं आपको क्या स्टोरी सुनाऊँ, बड़ी दुख भरी दास्तान है मेरी। तो खैर, मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि जो है दुआओं की साथ का वक्त भी है। नए ज्वाइन करने वालों को सलाम हमारा, और उनको दरख्वास्त भी है कि चैनल को लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, और अपनी कीमती जो है तजावीज़ वो हमें ज़रूर दिया कीजिए। क्या कुछ नई चेंजेस चाहते हैं, क्या सुनना चाहते हैं, कौन सी मैं गलती करती हूँ जो कि मुझे नहीं करनी चाहिए। हालांकि आप लोगों ने मेरी बड़ी गलती निकाली, अल्लाह मियाँ क्यों कहती हैं, अल्लाह मियाँ क्यों कहती हैं। मैंने तो इतने बड़े स्कॉलर के मुंह से जब अल्लाह मियाँ सुना तो मैंने कहा शुक्र है, मैं इतनी संगीन गलती तो नहीं कर रही थी। लेकिन बहरहाल मैंने आप लोगों की वजह से अल्लाह पाक या अल्लाह ताला कहना शुरू कर दिया, और मैंने यहाँ पे अपने आप को करेक्ट किया। ये आप ही लोगों की कंट्रीब्यूशन थी उसके अंदर। तो जी, हम अपनी कीमती तजावीज़ हमें ज़रूर दिया कीजिए, वो हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। और नए ज्वाइन करने वालों को साइंस भी बतानी पड़ती है कि दुआओं की साथ से मतलब क्या है। आप लोगों को तो जो सुनने वाले हैं वो तो फॉरवर्ड करके आगे बेशक टाइम पे जा सकते हैं, लेकिन नए सुनने वालों को कई बार लोग लिखते हैं, तो मुझे इसलिए उनको समझाना पड़ता है। चाँद बहुत इसका ट्रैवल फास्ट रहता है। ये पूरे ज़ायचे के एक जो है अपना 12 घरों का सफ़र तय करता है, और 2 सवा 2 ढाई दिन एक घर में इसका क़याम होता है। जब ये ट्रैवल करता हुआ बुर्ज टॉरस में पहुंचता है, यानी बुर्ज सौर में पहुंचता है, कहीं थका हुआ होता है, कहीं थोड़ा बेचारा कुमलाया हुआ होता है मेरी तरह, कई जगह उसका गला ख़राब हुआ हुआ होता है। तो जब ये टॉरस के अंदर आता है ना, तो जैसे पूरी गाड़ी की ओवरऑलिंग की जाती है, उसको चमकाया जाता है, उसके ज़रा टशके टुशके निकाले जाते हैं, तो यहाँ इसकी पैम्परिंग होती है। तो यहाँ पे ये जो प्रोसेस होता है 2 आवर्स का, इसको हम कहते हैं दुआओं की कबूलियत के साथ। और ये यकीन रखें, ये दिन में कई बार गुज़रती हैं, लेकिन क्योंकि यूँ आपके साथ मुझे बताना बहुत मुश्किल है, दिन में ये 12 घंटों में 4 बारी सातें गुज़रती हैं, 16 घंटों मतलब 24 घंटों में 8 बारी गुज़रती हैं। इसीलिए हमें बुज़ुर्गों से हमने रिपीटेडली जुमला सुना है, जब निकालो खैर की बात निकालो, बदफाल ना निकालो, कोई वक्त कबूलियत का वक्त हो सकता है। और आपने देखा है, कई रातों को कई रातों पे फजीलत है, कई नमाज़ों को कई नमाज़ों पे फजीलत है, कई नवाफिल को कई नवाफिल पे फजीलत है। तो ये राज भी हमें अपने जो है मज़हब में हमें नज़र भी आते हैं। खैर, दुआ मांगना तो अल्लाह पाक ने भी कहा है कि वो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बुल आलमीन है, वो खाली रब्बुल मुस्लिमीन होने का उन्होंने दावा नहीं किया। तो हमें भी दिल बड़ा करना चाहिए कि दुआओं का वक्त सारी दुनिया की कायनात में जो जो मुझे सुन रहा है, वो सिख है, वो हिंदू है, वो ईसाई है, वो इस टाइम से फैज़ याब हो सकता है। ये मेरे रब का फ़ैसला है, उसने किसे नवाजना है या किसे उसने आज़माना है। तो इस हफ्ते में जो दुआओं की साथ है, तो जी सबसे पहले जो मुझे सुनने वाले हैं, नए ज्वाइन करने वाले हैं, सबसे पहले तो मैंने आपसे शेयर करना है पाकिस्तान का मकामी डे, पाकिस्तान का मकामी वक्त, लोकल टाइम एंड द डे जो भी हमें अभी मिलेगा। दिन है जी, ये 22 दिसंबर है, 22 दिसंबर है, 22 दिसंबर है। और ये शुरू हो जाएगा जो है दोपहर को 11:19 पे, दोपहर का टाइम है। कोई बात नहीं, आप जहाँ जहाँ हैं आप रब से कनेक्टेड हो सकते हैं, जहाँ जहाँ पाए जाते हैं, कॉलेज में हैं, दफ्तर में हैं। ज़रूरी नहीं कि अगर आपको परफॉर्म करने का वक्त नहीं मिल रहा,
کچھ بھی پڑھتے رہیے، بولتے رہیے، بس آپ اس ٹائم کو یوٹیلائز کیجئے گا. دل میں اگر آپ کہیں پڑھا رہے ہیں تو آپ کوئی بات نہیں، آپ دل میں رب سے کمیونیکیٹ کیجئے. ٹائم ایسا ہے کہ جو دفتروں اور جاب کرنے والے میرے بہن اور بھائی ہیں، پاکستان کی میں بات کر رہی ہوں، ان کے لیے ذرا مشکل ہو جائے گا. اور یہ ختم ہو جائے گا 1:04 میں، یعنی دوپہر پی ایم پہ ختم ہو جائے گا. پھر رپیٹ کر رہی ہوں، 22 دسمبر ہے، 11:19 پہ شروع ہوتا ہے. اور بڑا صرف جو گھروں میں رہنے والی بہنیں نا وہ مستفید ہو سکتی ہیں. یا اور 22 دسمبر میرا خیال ہے بھی ورکنگ ڈے ہے. اور جو ہے ختم ہو جائے گا جی یہ 1:04 کے اوپر. تو پاکستان میں تو جو لوگ ہیں جو پڑھ سکتے ہیں ان کو ظہر مل جائے گی، ظہر پکڑی جا سکتی ہے. ظہر کی نماز سے پہلے آپ جو رب سے مانگنا چاہتے ہیں مانگیے. اس کے بعد ظہر پڑھ کے نوافل جو پڑھ سکتے ہیں، جو گھروں میں رہنے والے لوگ ہیں وہ اس ٹائم کو اویل کر سکتے ہیں. تو اللہ پاک آپ کے راستے آسان کریں. اللہ آپ سب کو مستجاب الدعا بنا دیں. آپ اتنے پیارے مستجاب الدعا بن جائیں کہ آپ جس کے لیے جو مانگیں آپ کے لیے کرم ہوتے چلے جائیں. آپ کسی کے لیے مانگو گے، یہ تو اتنی بڑی مسٹری ہے کہ اگر آپ کسی کے لیے مانگو گے تو آپ کے اپنے راستے آسان ہوتے جائیں گے. واصف علی واصف کہتے ہیں کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہیں، آپ کہیں سٹک اپ ہیں، آپ کو نہیں سنا جا رہا، تو یاد رکھیں کہ دل کا کینہ ہے، کسی پہ غصہ ہے، کسی پہ غبار ہے، جب تک اسے مائنس نہیں کریں گے، جب تک اس چیز کو اپنے اندر سے کھرچ کے نہیں نکالیں گے، یوں سمجھے دعا جو ہے وہ آسمان اور زمین کے درمیان میں معلق رہتی ہے، وہ اوپر نہیں جائے گی. تو صاحب دعا، صاحب محبت ہونا سب سے پہلے ضروری ہے. پھر آپ کی کوئی دعا جو ہے وہ ٹلے گی نہیں. یہ تو انشاءاللہ کہا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس میں آپ کے لیے بہت آسانیاں فرمائیں. آپ مستجاب الدعا بنتے چلے جائیں. اتنے سالوں سے ہم یہ کام کریں، اور میرا خیال ہے پہلی بار یہ میں نے ورڈ کہنا شروع کیے جو مجھے عرصے سے فالو کر رہے ہیں. تو یہ والا دن پاکستان کے لوگوں کے لیے تھوڑا سا ضرور ایسا ہے کہ ذرا کاموں والا ٹائم ہوگا، لیکن پھر بھی آپ نے مانگنا ہے نا، ان کو تو مانگنا پسند ہے. پھر ان کے پاس عبادت کے لیے تو فرشتوں کے وہ ہیں ماشاءاللہ، ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں فرشتے ہیں جو ان کی تسبیح حمد و ثنا کرتے ہیں. چرند پرند جو ہے سب حمد و ثنا کرتے ہیں. تو آپ کا تو انہیں مانگنا پسند ہے، کیونکہ درخت نہیں مانگ سکتے، پرندے نہیں مانگ سکتے، تو وہ تو صرف حمد و ثنا بیان کر رہے ہوتے ہیں اور اپنی قسمت کا رزق ان کو مل جاتا ہے. مانگنا اشرف المخلوقات کا ہونے چاہیے. اسی لیے تو جو ہے سجدہ کرایا گیا، اور ابلیس جو تکبر کا شکار ہوا، یہی تو ساری ریزن ہے جب آپ اس کہانی میں جاتے ہو. خیر جو ہے میں تو پھر بھی آپ کو یہ کہوں گی کہ جتنا رب سے کنیکٹ ہو کے آپ باتیں کیجئے. اشفاق احمد صاحب کہتے ہیں کہ باتیں کرنا ان کو، مطلب وہ باتیں کیا کرتے تھے. حضرت موسیٰ کا واقعہ سنیے، وہ باتیں کیا کرتے تھے. میں اس لیول پہ تو نہیں آپ کو کہتی، لیکن جو بھی اپنے معصوم طریقے سے آپ مانگ سکتے ہیں. اللہ پاک کو خوش گمانی پسند ہے، اللہ کو آپ کا بھولا پن پسند ہے، ان کو آپ کا اپنے پہ اندھا توکل پسند ہے کہ وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا برا کر ہی نہیں سکتا میرے ساتھ. یہی توکل میرے رب کو آپ کا چاہیے، یہی خوش گمانی چاہیے. رستے زمین پہ خود بخود سیدھے ہو جائیں گے. آپ نے فکر ہی نہیں کرنی اس چیز کی. تو دعاؤں میں مجھ ناچیز کو ضرور یاد رکھیں گے آپ. اسی لالچ میں اور اسی چہکار کے ساتھ میں آپ کے پاس آتی ہوں. مجھے پتہ ہے کہ آپ لوگ مجھے یاد رکھیں گے اور مجھے نہیں بھولیں گے. اور جو ہے بس یہ کانفیڈنس میرا اور آپ کا یہ تو بنا رہنا چاہیے. باقی کوئی غلطی ہو، کوئی ہم سے آپ کا کسی سے کوئی دل آزاری ہو، تو ہم آلریڈی آپ سے معافی مانگ لیتے ہیں. لیکن کھلے دل سے مانگیے، بڑے ظرف کے ساتھ مانگیے، پھر دیکھیے دنیا اور آخرت کیسے آسان ہوتے ہیں. میرا رب آپ کا سب کا حامی و ناصر ہو. جہاں جہاں مسلمان ہیں ان کی خیر مانگیے، بلکہ پوری یونیورس کی خیر مانگیے. جو آپ کو ظالم نظر آ رہا ہے اس کی ہدایت کا راستہ مانگیے. پھر دیکھیں کیسے دنیا کی خیر ہوگی
اور آپ کی زندگی تو سہل ہو ہی جائے گی. دونوں جہان اللہ پاک آپ کے آسان فرمائے. مجھے دیجیے میرے لاؤنج سے اجازت اس کانفیڈنس کے ساتھ. اس مومنٹ میں 22 دسمبر کو آپ مجھے نہیں بھولیں گے. دعاؤں کی ساتھ میں پاکستان کا مقامی وقت آپ کے ساتھ ہے. آپ لوگ جہاں جہاں رہ رہے ہیں آپ اس ٹائم کو اپنے ٹائم زون پہ ٹرانسفر کر سکتے ہیں. چاہتی ہوں آپ لوگوں سے اجازت. میرا رب آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ پاک آپ سب کے گھروں میں خیر رکھے, آپ کی, آپ کے پیاروں کی. اور انشاءاللہ رب نے دی اجازت تو پھر ہوگی ملاقات ایک نئے وقت, ایک نئے دن کے ساتھ. ٹل دین فی امان اللہ.